अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पाकिस्तान इकॉनमी वॉच के लेटेस्ट एडिशन में खुश आमदीद। मैं हूं इमरान सुल्तान। हर गुजरते दिन पाकिस्तान में डॉलर जो है वो फिर से बेकाबू होने लगा। बहुत बुरी तरीके से रुपए की बेकदरी का सिलसिला जारी है। इसे जाहिर है कि जोड़ा जा रहा है पाकिस्तान में अदम सियासी इस्तेहकाम से, और जब गैर सियासी इस्तेहकाम होगा तो वो मुआशी इस्तेहकाम को भी मुतासर करेगा। दोनों चीजें हम इस वक्त देख रहे हैं, और सियासत जो है इस वक्त पाकिस्तान में मईशत के ऊपर हो रही है। लेकिन इस बीच में डॉलर के हवाले से अगर हम बात करें, ये जो इसकी ऊंची उड़ान है, तो इसमें इस गंगा में बहुत से लोगों ने अपने हाथ भी धोए हैं। खास तौर पे अगर बात की जाए पाकिस्तान के जो बैंक्स हैं वो भी किसी से पीछे नहीं रहे। इस बात के काफी शवाहिद मौजूद हैं, और स्टेट बैंक ने बहुत लेट स्टेट बैंक का जो है वो एक्शन रहा। और अभी भी हम देख रहे हैं कि पोर्ट पे आप चाहे एयरपोर्ट चले जाए या सी पोर्ट चले जाए, वहां पे जो शिपमेंट्स है लोगों की वो क्लियर नहीं हो पा रही हैं। उनके डॉक्यूमेंट्स, इवन डेफर्ड पेमेंट्स वाले जो डॉक्यूमेंट्स है वो भी स्टेट मुख्तलिफ बैंक से वो दबा के बैठे हुए हैं, उनके पास फंसे हुए हैं। इंटर बैंक मार्केट में स्पेकुलेशन असल हुई, ओपन मार्केट में नहीं, और अभी भी 10 रुपए का फर्क जो है वो इससे ज्यादा देखा जा रहा था। बड़े पैमाने पे डॉलर की पाकिस्तान में इस वक्त स्मगलिंग भी जारी है। अफगानिस्तान को देख लो, और अफगानिस्तान में जो इंडियन एजेंट्स बैठे हैं वो पाकिस्तान की इकोनॉमी को, उसकी जड़ों को हिलाने के लिए डॉलर्स बड़े पैमाने पर खरीद रहे हैं। स्टेट बैंक ने अपने तौर पे बैंकों को जरा मॉनिटरिंग की, फिर मनी चेंजर्स कंपनीज की भी मॉनिटरिंग की, फिर कुछ मिस्ट्री शॉपिंग वगैरह भी की, लेकिन सूरत हाल अभी भी काबू से बाहर है। क्यों है ऐसा? इन तमाम सवालों के जवाब अब जानेंगे। डॉक्टर इनायत हुसैन, डिप्टी गवर्नर बैंकिंग, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान, मौजूद है। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। सबसे पहले जानना चाहेंगे कि डॉलर इतना जो बेकाबू हो रहा है, या जो नोज डाइव इस वक्त पाकिस्तानी रुपए गिर गया, रेगुलेटर कहां है? जी, थैंक यू वेरी मच इमरान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आपने काफी सारे, मुझसे तो आपने एक क्वेश्चन किया है, लेकिन उससे पहले आपने काफी सारे जो है वो सवाल जो है वो उठा दी। मैंने पस मंजर खाली बताया, और मैं अब शुरू कर रहा हूं कि वेयर इज रेगुलेटर। जी मैं वही अर्ज कर रहा हूँ। तो हम पहले इस पे डिस्कस कर लेते हैं कि ये जो रुपए की जो कीमत है डॉलर के मुकाबले में वो जो गिर रही है, तो उसकी क्या वजूहत हैं, और उसमें से कितनी वजूहत जो हैं जिनको हम फंडामेंटल रीजंस कहते हैं वो हैं, और उसमें से कितनी जो वजूहत हैं या उसमें जो स्पेकुलेशन है उसकी कंट्रीब्यूशन जो है वो कितनी है। तो देखिए, किसी भी मुल्क की जो करेंसी है उसकी वैल्यू रिफ्लेक्ट करती है उस मुल्क की जो इकोनॉमिक स्ट्रेंथ होती है। अगर हमारे मुल्क की इकोनॉमी जो है वो स्ट्रांग होगी, और उसकी जो आउटलुक है कि फ्यूचर में हमारे मुल्क की इकोनॉमी के साथ क्या होने जा रहा है, क्या उसमें फर्दर इंप्रूवमेंट आएगी या उसमें डिटेरियोरेशन होगी, तो ये दो चीजें फंडामेंटली डिटरमिन करती हैं हमारे मुल्क की एक्सचेंज रेट की डायरेक्शन को। तो अभी अनफॉर्चुनेटली इस वक्त जैसे आपने कहा कि एक तो पॉलिटिकल सिचुएशन अनसर्टन है, वो तो कुछ देर से वो अनसर्टनिटी हम देख ही रहे हैं, लेकिन इस वक्त मोर इम्पोर्टेंटली इकोनॉमिक अनसर्टनिटी भी जो है वो भी बहुत सब्सटेंशियली जो है वो बढ़ गई है, स्पेशली फ्लड्स की वजह से। आप आई एम श्योर आपको भी अंदाजा होगा, और आपके नाज़रीन जो इकोनॉमिक सिचुएशन को मॉनिटर कर रहे हैं उनको भी अंदाजा होगा कि पाकिस्तान पिछले काफी अरसे से कंसिस्टेंटली करंट अकाउंट डेफिसिट का सामना कर रहा है। ये करंट अकाउंट डेफिसिट था, ये जो इसकी एक बड़ी रीजन जो है वो हमारा ट्रेड डेफिसिट है, जो फाइनेंस मिनिस्टर भी मल्टीपल टाइम्स कह चुके हैं कि अगर हम चाहते हैं कि हम एक सस्टेनेबल सिचुएशन में आए, तो उसके लिए जरूरी होगा कि हमारी जो इम्पोर्ट्स हैं वो हमारी एक्सपोर्ट्स और हमारी रेमिटेंसेस के रफली इक्विवेलेंट हों, और मीनिंग बाय कि हमें अपने मीन्स के अंदर जो है वो जिंदा रहना सीखना चाहिए। बिल्कुल इस पर्सपेक्टिव अगर आप ट्रेड डेफिसिट देखें तो जुलाई में पाकिस्तान का ट्रेड डेफिसिट कम हुआ था, लेकिन अगस्त में फिर बढ़ गया, और उसके बाद अभी जो मैं आपको बता रहा हूँ कि जो इकोनॉमिक अनसर्टनिटी फ्लड्स की वजह से जनरेट हुई है, मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दूं कि वो क्या इकोनॉमिक अनसर्टनिटी है। अभी भी इस वक्त एज ऑफ नाउ गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान और स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान दोनों असेस करने की कोशिश कर रहे हैं कि ये जो फ्लड्स हैं उसका हमारी इकोनॉमी पे क्या इम्पैक्ट होगा। लेकिन एक चीज जो बड़ी जाहिर है वो ये है कि हमारी जो इम्पोर्ट्स हैं वो बढ़ेंगी,
کیونکہ دیر از اے اسٹرانگ پاسبلٹی کہ ہمیں فوڈ مزید امپورٹ کرنی پڑے گی. اسی طرح اس بات کی بھی امکانات ہیں کہ ہمیں کاٹن بھی امپورٹ کرنی پڑے, کیونکہ جو کاٹن بیلٹ ہے اس کے بارے میں بھی اسیسمنٹ یہ ہے کہ وہ بھی افیکٹ ہوئی ہے. دوسری طرف دیر از اے پاسبلٹی کہ ہماری ایکسپورٹ جو ہے وہ کچھ کم ہو. تو یہ جو کرنٹ اکنامک اسٹریس ہے اور جو انسرٹنٹی ہے اکنامک آؤٹ لک کے اوپر, یہ ریفلیکٹ کر رہی ہے ہمارا جو کرنسی کی ویکنگ کی طرف. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, بالکل بجا آپ کہہ رہے ہیں کہ اب ظاہر ہے کہ جو فنڈامنٹلز ہیں وہ ہمارے سامنے ہیں. اس وقت پاکستان کا جو ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے وہ بہت بڑا ڈیفیسٹ ہے, اور ساتھ ہی ساتھ فلڈز سے بھی پاکستان کی معیشت جو ہے بری طریقے سے متاثر ہو رہی ہے. بٹ اگین 2018 میں بھی $19 بلین کا ایک ڈیفیسٹ, اتنا بڑا ڈیفیسٹ تھا. اس کے بعد جب ہم اپنی معیشت کو ایکسپینڈ کرنے کے گئے 5%, 6% GDP کی طرف گئے, اور وہاں پہ ہم نے دیکھا کہ ہمارا ڈیفیسٹ جو ہے وہ اتنا آپے سے باہر ہوا, ہمارے قابو سے باہر ہوا. Now point is this کہ جب IMF پروگرام کے حوالے سے کہا جا رہا تھا کہ IMF پروگرام آنے والا ہے, ملنے والا ہے, ساری چیزیں ہو رہی ہیں, تو ایک ہی دن میں ہم نے دیکھا کہ ڈالر جو ہے وہ $6 گر بھی گیا. یہ اس قدر اسپیکولیشن, ٹھیک ہے آپ بالکل وجہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہاں پہ فنڈامنٹلز جو ہیں وہ ویک ہیں ابھی, لیکن اسپیکولیشن بھی تو ہے, اور انٹر بینک کے اندر اتنی بڑی اسپیکولیشن. جی, ایک تو دیکھیں جو اسپیکولیشن آپ کہتے ہیں, اسپیکولیشن کا جنرلی مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ شارٹ ٹرم گینز کے لیے جو ہے وہ کوئی کموڈٹی یا کوئی جو ایسٹ ہے اس کو بائی کرتے ہیں. عام طور پہ جب مارکیٹس میں ولیٹیلٹی بڑھ جاتی ہے تو جو مارکیٹ پلیئرز ہیں وہ اس طرح کی پوزیشن جو ہے وہ لیتے ہیں. میں آپ کو یہ ایکسپلین کر دوں ویسے کہ ایز فار ایز بینکس آر کنسرنڈ, ان کی جو اس وقت دی پوزیشن ہے وہ سبسٹینشیل نیگیٹو این او پی پوزیشن جو ہے وہ رن کر رہے ہیں. لیکن یہاں پہ کیونکہ یہ بہت ایک ایشو آ رہا ہے کہ بینکس کی پروفیٹیبلٹی جو جون کوارٹر کی ہے اس کو اگر آپ کمپیئر کریں پچھلے سال کے جون کوارٹر سے, تو وہ بڑی سبسٹینشلی جو ہے وہ زیادہ تھی. جی, تو یہ میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ اس سلسلے میں ہم آلریڈی بینکوں کی ہم نے انسپیکشنز وغیرہ کی. ایک تو پہلے میں یہ وضاحت کر دوں کہ اس کی کچھ جینوئن ریزنز بھی تھیں پروفیٹیبلٹی کی انکریز کی. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب پچھلے جون میں ڈالر کی ویلیو جو ہے وہ تقریباً 150 کچھ تھی, اس جون ڈالر کی ویلیو جو ہے وہ 200 کچھ تھی. تو اگر پچھلے جون میں فار ایگزامپل بینک جب ڈالر کو سیل اینڈ پرچیز کرتے تھے تو اگر وہ 1% اسپریڈ رکھ رہے تھے تو 1% اسپریڈ کا مطلب ہوگا کہ وہ $1 کے اوپر $1.5 کما رہے تھے. جی, اگر اس سال اگر وہ وہی اسپریڈ 1% کا یوز کرتے ہیں تو $1 کے اوپر آف کورس وہ $2 کما رہے ہوں گے, کیونکہ جو ڈالر کی ویلیو ہے جو ہے وہ بڑھ گئی ہے. پھر سیکنڈلی یہ کہ بینکس کے والیومز بھی انکریز ہوئے ہیں, کیونکہ ایکسپورٹ اور ریمیٹنسز کے جو والیومز ہیں وہ انکریز ہوئے ہیں, تو اس نے بھی ان کی پروفیٹیبلٹی کو جو ہے وہ انکریز کیا. ٹھیک ہے, آپ نے جو کہا کہ آپ نے اسکروٹنی کی, بینکوں کو دیکھا, مانیٹرنگ کی, تو اس سائٹ سے کیا فائنڈنگ سامنے آئی بینکوں کے حوالے سے؟ میں ذرا پریسائز ہونا چاہوں گا, پھر میں ایکسچینج کمپنیز پہ آتا ہوں. جی, اس میں ہمیں یہ پتا چلا ہے کہ کچھ بینکس نے جو ہے وہ کچھ بہت ہائر ریٹس بھی چارج کی ہیں اپنے کسٹمرز کو, جو ہمارے خیال میں جو ہے وہ انکالڈ فار تھا اور ایک طرح سے ایکسپلائٹیٹو تھا. تو ان بینکس کے اگینسٹ ہم سرٹنلی ایکشن لیں گے. ان کو ہم آلریڈی شو کاز نوٹسز ایشو کر چکے ہیں, کیونکہ وہ لا کی ایک ریکوائرمنٹ ہوتی ہے کہ جب بھی آپ نے کوئی انفورسمنٹ ایکشن لینا ہوتا ہے تو آپ جو بینکس ہے اس کو ایک اپرچونٹی دیتے ہیں کہ وہ اپنی پوزیشن کو ایکسپلین. سر, کچھ خبروں میں نہیں آیا, کچھ ایسی صورتحال بنگلہ دیش میں بھی رہی, وہاں پر تو انہوں نے اڑا کے رکھ دیا اپنے 6-7 ٹریجررز وغیرہ جو ہیں اس اسپیکولیشن کے اوپر, جو بینکوں میں انوالو تھے, ملوث تھے ان چیزوں میں. پاکستان میں ایسا کچھ سننے میں نہیں آیا ابھی تک. جی, جو میری انڈرسٹینڈنگ ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے ان کو اسی طرح جیسے ہم نے ان کو یعنی شو کاز نوٹسز وغیرہ کیے اسی طرح ہی کیے تھے. ایسا نہیں ہوا کہ وہ انہوں نے بالکل ان کو جو ہے وہ ریموو کر دیا. لیکن دیکھیں اگر اس طرح کی ہمیں کوئی سچویشن نظر آتی ہے جہاں پہ انڈیویجول فار ایگزامپل جو ہے اس نے کوئی اس طرح کا ایکشن کیا ہے جس کی وجہ سے مارکیٹ میں ڈسٹیبلٹی کریٹ ہوئی یا کوئی, تو وہ آف کورس ہم اس انڈیویجول کے اگینسٹ بھی ایکشن لیں گے. لیکن ایز آف ناؤ ہم جو ہے وہ بینکس کو ہم نے شو کاز جو ہے وہ کیے ہیں.
ٹھیک ہے. What about exchange companies? आपने मिस्ट्री शॉपिंग वगैरह भी शुरू की, और फिर एक चीज तो ये कि कहीं पे हमने किसी मनी चेंजर के बाहर नहीं देखा कि जनाब लोगों की लाइन लगी हुई है, वो अपने एसेट जो है जाके कन्वर्ट कर रहे हो, तकिए के नीचे से जितने उनके पास रुपए थे वो डॉलर में कन्वर्ट कर रहे हो, या डॉलर बेच रहे हो, या डॉलर खरीद रहे हो. कुछ भी नहीं था ऐसा. सारा का सारा जो मामला था वो इंटरबैंक में था. फिर मनी चेंजर्स के हवाले से क्या ऑब्जर्वेशन रही? जी, एक तो वैसे मैं आपको ये बता दूं कि मनी चेंजर्स की भी हम काफी अरसे से बैंकों की भी और मनी चेंजर्स की भी जो है वो मॉनिटरिंग हमने खासी टाइट की हुई है. लेकिन जो एक वाइड इंप्रेशन है कि ये डॉलर की vis-a-vis रुपी वैल्यू सिर्फ इस वजह से बढ़ती है, वो स्पेकुलेशन है. तो एक तो ये मैं फिर अगेन वजाहत करना चाहूंगा कि ये सोल रीजन नहीं है, उसकी फंडामेंटल रीजन हैं पीकेआर की जो है वो डेप्रिशिएट होने की. डॉलर इन एनी केस बाकी करेंसीज के मुकाबले में भी अगर आप देखेंगे तो वो बड़ी सब्सटेंशियल एप्रिसिएशन हुई है उसमें. बिल्कुल कंट्रीज में भी और डेवलपिंग कंट्रीज के मुकाबले में तो मल्टीपल रीजंस हैं. लेकिन इन एनी केस वो हमने अपनी मॉनिटरिंग जो है वो बहुत स्ट्रिक्ट की हुई है, हम बहुत क्लोजली मॉनिटर कर रहे हैं. और इसी सिलसिले में भी यस्टरडे आई थिंक और डे बिफोर यस्टरडे हमने 2 एक्सचेंज कंपनीज की कुछ ब्रांचेस के जो है उनके ऑपरेशंस को सस्पेंड भी किए. उससे पहले भी कुछ देर अर्सा पहले भी आपने देखा होगा कि वो हमने एक्सचेंज कंपनीज के अगेंस्ट जो है वो एक्शन लिया. तो जहां पे भी हमें लगेगा कि कोई भी मार्केट पार्टिसिपेंट जो है वो इररिस्पॉन्सिबली एक्ट कर रहा है तो वो ऑफ कोर्स हम उनके अगेंस्ट. ठीक है. तो मौजूदा जो डिप है रुपए की, और डॉलर जो 236 रुपए के ऊपर चला गया, 178 था जब तहरीक अदम एतमाद पेश हुई थी, और आजकल जिस तरीके से मूव है, तो आप ये कह रहे हैं कि जनाब इसमें कोई स्पेकुलेशन नहीं है, ये सिर्फ वीक फंडामेंटल्स की वजह से है, या फिर मार्केट फोर्सेज जो है वो इस वक्त एक्सचेंज रेट को डिटरमाइन कर रही है? जी, एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज जो मैं आपको वजाहत करना चाहूंगा कि देखिए सेंटीमेंट जो है वो बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं किसी भी मार्केट में प्राइस डिटरमिन करने के लिए, वेदर इट इज स्टॉक एक्सचेंज, वेदर इट इज कमोडिटी मार्केट और वेदर इट इज करेंसी मार्केट. इसीलिए सेंटीमेंट्स का मतलब ये है कि सेंटीमेंट्स इनफ्लोज और आउटफ्लोज दोनों को इफेक्ट करते हैं. मीनिंग बाय कि अगर आपका ख्याल ये है कि पीकेआर डेप्रिशिएट होगा और अगर आप इंपोर्टर हैं तो आप चाहेंगे कि आप जल्द अज जल्द जो भी आपने इंपोर्ट करना है कर लें. आपने वो चीजें जो आपने फॉर एग्जांपल अगले महीने इंपोर्ट करनी थी आप आज इंपोर्ट करना चाहेंगे ताकि आपको डेप्रिसिएशन जो है वो इफेक्ट ना हो. अगर आप एक्सपोर्टर हैं तो आप अपनी जो एक्सपोर्ट प्रोसीड्स हैं आप चाहेंगे कि वो आप देर के साथ लेके आए और उसको कुछ देर के साथ जो है वो कन्वर्ट करें. बट सर आप ज्यादा बेहतर जानते हैं कि पाकिस्तान की मार्केट बड़ी थिन मार्केट है और इसमें बड़ी वॉलिटिलिटी हमेशा रहती है, चाहे वो आपकी स्टॉक मार्केट हो या फिर आप इंटरबैंक के हवाले से बात करें. बात यह है कि इसमें स्पेकुलेशन के आंसर को रोकने के लिए, कर्ब करने के लिए एज ए रेगुलेटर इंटरवेंशन जो है माजी में हमेशा देखी जाती थी कि सेंट्रल बैंक आया और उसने इंटरवीन किया. अब वो चीज नहीं है. ये जो नया मैकेनिज्म है, क्या उस नया मैकेनिज्म में बिल्कुल छोड़ दिया गया है मार्केट फोर्सेस के ऊपर, या फिर क्योंकि सवाल तो उठ रहे हैं फिर यहाँ पे रेगुलेशन के हवाले से बताओ रेगुलेटर. जी इमरान साहब, पहले मैं वो 1 मिनट लूंगा सिर्फ, मैं वो एक्सप्लेन कर लूं कि जो मैं सेंटीमेंट्स कह रहा था, क्योंकि जब आप फंडामेंटल्स कहते हैं तो समटाइम्स हम सेंटीमेंट्स को फंडामेंटल्स में काउंट नहीं करते. तो मैं ये कह रहा था कि जो वॉलिटिलिटी होती है वो सेंटीमेंट्स की वजह से भी होती है. इसीलिए लास्ट टाइम फॉर एग्जांपल जैसे ही ये चीज कंफर्म हो गई कि जो आईएमएफ बोर्ड है वो पाकिस्तान का जो स्टाफ लेवल एग्रीमेंट है उसको अप्रूव कर देगा, तो रुपया तकरीबन 10 रुपए रिकवर हुआ था जी. अगर आप टोटल रिकवरी देखें तो रुपए की विद इन 2 वीक्स तकरीबन 26 रुपए की रिकवरी थी. तो सेंटीमेंट्स प्ले इंपॉर्टेंट रोल. और जहां पे मार्केट का जैसे आप बता रहे हो, आप खुद भी कह रहे थे डेप्थ कम होती है, तो वहां पे सेंटीमेंट्स की वजह से वॉलेटिलिटी बढ़ जाती है. लेकिन ये कहना है कि सेंटीमेंट्स की वजह से जो भी ट्रेड की जाती है वो स्पेकुलेशन है, वो मेरे ख्याल में अप्रोप्रिएट नहीं होगा. एक तो मैं ये आपको एक्सप्लेन करना चाह रहा था. अच्छा, सेकेंडली ये देखिए, ये कहना ठीक नहीं है कि स्टेट बैंक इंटरवीन नहीं कर रहा. हम बिल्कुल इंटरवीन करते हैं मार्केट में. हमारा जो मैंडेट है वो ये है कि हम वी विल लेट द मार्केट डिटरमिन द एक्सचेंज रेट. हम कोई एक्सचेंज रेट फिक्स नहीं करेंगे और हम एक्सचेंज रेट को इन्फ्लुएंस करने की कोशिश नहीं करेंगे. लेकिन जहां पे हम देखेंगे कि मार्केट डिसफंक्शनल या डिसऑर्डरली हो रही है तो ऑफ कोर्स स्टेट बैंक बीइंग ए सेंट्रल बैंक जो है वो उसमें अपना रोल प्ले करेगा.
وہ ہم کرتے بھی رہے ہیں, وہ کر بھی رہے ہیں, اور وہ آگے فیوچر میں بھی کرتے رہیں گے. تو ابھی آپ جسٹیفائی کر رہے ہیں 236 یا اس سے اوپر جو بھی ہے وہ مارکیٹ فورسز ہی ڈٹرمائن کر رہی ہیں, یہ نئے میکینزم سے کوئی گھبرانے والی بات نہیں ہے؟ جی میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ اس میں جیسے سینٹیمنٹ بڑا ایک امپورٹنٹ رول پلے کر رہے ہیں, اور جہاں پہ ولیٹیلٹی بڑھتی ہے وہاں پہ کچھ لوگ اس پوزیشن کو مس یوز کرنے کی بھی کوشش کرتے ہیں اپنی بینیفٹ کے لیے. ان لوگوں کے اگینسٹ جیسے میں آپ سے عرض کر رہا تھا کہ وہ ہم ایکشن لے رہے ہیں, بینکس کے اگینسٹ بھی لیں گے. لیکن سر وداؤٹ ڈیو ریسپیکٹ سینٹیمنٹس کے اوپر تو نہیں چھوڑا جا سکتا نا پوری مارکیٹ کو, پوری اکانومی کو, سارے سیگمنٹ کو. ہر چیز ڈالر سے جڑی ہوئی ہے, مہنگائی جو ہے وہ ڈالر سے اس وقت جڑی ہوئی ہے, تو محض سینٹیمنٹس کے اوپر کیسے چھوڑا جا سکتا ہے؟ سینٹیمنٹس کے اوپر عمران صاحب نہیں چھوڑے. میں تو جیسے عرض کر رہا تھا کہ فنڈامنٹلز بھی اپنا رول پلے کریں, لیکن میں یہ وضاحت کرنا چاہ رہا تھا کہ سینٹیمنٹ بھی اپنا رول پلے کریں. ٹھیک ہے. اچھا اب یہ بتائیے جو خبریں کہ جناب اسمگل ہو رہا ہے اور فزیکل اسمگلنگ ہے, اور آپ اگر چلے جائیں افغانستان میں وہاں انڈین ایجنٹس بیٹھے ہوئے اور وہ یہاں سے پاکستان میں آئے ہوئے ڈالرز کو خرید رہے ہیں. اگر یہ حقیقت ہے تو اس کو روکنے کے لیے اقدامات کیا کیے جا رہے ہیں؟ جی بالکل یہ جو چیز ہے ہمارے بھی نوٹس میں لائی گئی تھی. ہمیں بھی یہ خبریں ملی تھی کہ یہ اس طرح سے جو ہے وہ فورن کرنسی افغانستان سمگل ہو رہی ہے. کپل آف ڈیز بیک دیر واز اے ویری ہائی لیول میٹنگ, اور اس میں جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں انکلوڈنگ انٹیلیجنس ایجنسیز, ان سے یہ ریکویسٹ کی گئی ہے کہ وہ اس کے اگینسٹ ایکشن لیں, اور وہ دے آر ٹیکنگ اپروپریٹ ایکشنز against those people who are involved in these sort of activities. ٹھیک. اچھا دوسرا یہ کہ اس وقت آپ پورٹ پہ اگر دیکھیں وہاں پہ کلیئرنس نہیں ہو رہی ہے, ڈاکیومنٹ جو ڈیفرڈ پیمنٹ جن کی ہے وہ بھی رکے ہوئے بینکوں کے پاس, ڈیمریج چارجز جو ہے وہ ہمارے امپورٹر کو دینا پڑ رہے ہیں. کوئی میکینزم اس کا پہلے سے نہیں بنایا گیا تھا؟ اگر اتنی پرائس فلکچویٹ ہوتی ہے تو کیا ہوگا؟ نہیں دیکھیے, وہ میکنزم اس کا بالکل موجود تھا, اور ہم نے جب یہ ریسٹرکشن لگائی ہے تو اس سے پہلے ساری چیزیں جو ہے وہ گورنمنٹ کے ساتھ بھی اور جو ریلیونٹ منسٹریز کے ساتھ بھی ہیں وہ بڑی ڈیٹیل میں ڈسکشن کے بعد کی گئی تھی. ایک تو میں آپ کو یہ ایکسپلین کر دوں کہ جو ریسٹرکشن ہے وہ ایک بڑے لمیٹڈ سیٹ آف آئٹمس کے اوپر ہے. یعنی اس میں CKDs ہیں آف کارز اینڈ سیل فونس, اور جس کو ہم چیپٹر 84 اور 85 کہتے ہیں, جو ایچ ایس کوڈز ہیں, جو لارجلی مشینری جس میں ہے وہ اس میں شامل ہے. یہ ہماری ٹوٹل امپورٹ بل کا رفلی تقریباً 20% ہے. 80% آف امپورٹ پہ کسی قسم کی ریسٹرکشن نہیں ہے, جس میں را مٹیریل شامل ہے اور دوسری چیزیں شامل ہیں. اور آپ کے اس وقت ریزرو سینٹرل بینک کے میرے خیال سے 8.6 بلین ڈالرز کے اوپر ہیں, اور ظاہر ہے کہ ڈپلیٹ ہو رہے ہیں بری طریقے سے. اس وقت ہمیں سپورٹ چاہیے, سہارا چاہیے, اور ایک بڑا ایونیو جو ہے وہ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ. تھوڑا سا اس کے اوپر میں بھی جاننا چاہوں گا. اور پھر ڈاکٹر رضا باقر جب آئے تھے اور اس وقت 13% پالیسی ریٹ ہوا تھا, اور پھر ہم نے دیکھا کہ بہت انہوں نے ایک ایونیو کھولا تھا, اور یہاں پر پاکستان میں کافی فورن انویسٹمنٹ آئی تھی پاکستان میں, اور جسے ہاٹ منی بھی کہا گیا. آج 15% کے اوپر بھی کیا ہم اٹریکٹیو نہیں ہیں؟ یہ کیا مسئلہ ہے؟ کیونکہ وہ 13% تھا, آج ہم 15% کے اوپر ہیں, تو لکریٹو نہیں ہے کیا ریٹرنز؟ جی ایک تو میں RDA کا آپ کو بتا دوں کہ RDA میں ہم کنسسٹنٹلی دیکھ رہے ہیں کہ اس میں انفلوز آ رہے ہیں, اور اس میں ہم گورنمنٹ کے ساتھ مل کے یہ ایفرٹس کر رہے ہیں کہ کس طرح سے RDA اسکیم کو مزید اٹریکٹیو بنایا جا سکتا ہے. اچھا دوسری جو بات آپ نے ریٹ کی ایکچولی اس وقت بھی اگر آپ اٹھا کے دیکھیں تو اسٹیٹ بینک آف پاکستان بھی اور گورنر اسٹیٹ بینک بھی ڈاکٹر رضا باقر بار بار یہ کہہ رہے تھے, کیونکہ اس وقت یہ ایک کرٹیسائز کیا جا رہا تھا کہ یہ جو ہم نے ریٹ پالیسی ریٹ اتنا بڑھا دیا ہے اس کی صرف وجہ یہ ہے کہ ہم یہ ہاٹ منی جو ہے اس کو اٹریکٹ کرنا چاہ رہے ہیں. اور ریپیٹڈلی ہماری طرف سے یہ ایکسپلینیشن دی گئی کہ دیکھیں یہ جو انویسٹمنٹس ہے جس کو پورٹ فولیو انویسٹمنٹس ہم کہتے ہیں, یہ صرف ریٹ کی وجہ سے نہیں آتی بلکہ اس کی بڑی ملٹیپل ریزنز ہوتی ہیں. اور اس کی ایک مین ریزن یہ ہوتی ہے کہ جو بھی آپ کے ملک میں انویسٹ کر رہا ہوتا ہے اس کو کانفیڈینس ہوتا ہے کہ آپ کے ملک کی جو اکانومی ہے اس وقت ساؤنڈ پوزیشن میں ہے, اور اس کی جو آؤٹ لک ہے گوئنگ فارورڈ وہ بھی اسٹیبل ہے. اس وقت انفارچونیٹلی جیسے میں آپ سے بھی عرض کر رہا تھا کہ ایک تو ہماری اپنی پوزیشن جو ہے وہ اتنی اسٹیبل نہیں ہے,
اور اس کے علاوہ اس وقت جو انفارچونیٹلی انٹرنیشنل انوائرمنٹ ہے وہ بھی اتنی اچھی نہیں ہے. جنرلی ڈیولپنگ کنٹریز میں اس وقت جو ہے وہ انفلوز کیپٹل انفلوز جو ہے وہ نہیں آ رہی. ٹھیک ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو آپ کا میکینزم تھوڑا، کیونکہ ظاہر ہے کہ جو پرائمری ریسپانسبلٹی وہ انفلیشن کے حوالے سے پوری پالیسی جو ہے وہ گائیڈ لائن دینی سینٹرل حکومت کو. انفلیشن، فلڈ آ گیا، فلڈ سے پہلے بھی حالات خراب تھے اور اب تو ظاہر ہے کہ فلڈ ہے. اس انفلیشن کو کرٹیل کرنے کے لیے ہم پالیسی ریٹ کو ہی کیوں دیکھتے ہیں؟ کیوں ہم ایسے دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں جو ہے وہ ڈیمانڈ پل ہے؟ پاکستان میں تو مسئلہ سپلائی کنسٹرین کا ہے سر. ڈیمانڈ پل انفلیشن پاکستان میں کب رہا؟ اگر ٹماٹر 480 یا 500 روپے کلو ہو گئے پاکستان میں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ پاکستانیوں نے صبح دوپہر شام رات صرف ٹماٹر ہی کھانا شروع کر دیے. تو یہ ہم صرف یہی ٹول کیوں یوز کرتے ہیں؟ جی نہیں عمران، ایک تو میں یہ وضاحت کرتا ہوں کہ ایسا نہیں ہے کہ پاکستان میں کبھی جو ڈیمانڈ پل انفلیشن نہیں آتی. کاسٹ پش ضرور آپ کہہ سکتے ہیں، ڈیمانڈ پل نہیں ہے، کاسٹ نہیں ہے. کاسٹ پش انفلیشن ہمیشہ رہا ہے پاکستان میں اور ایٹ پریزنٹ بھی کاسٹ پش ہے. نہیں میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ابھی جو انفلیشن ہے وہ کاسٹ پش نہیں ہے، لیکن آپ نے کہا کہ کبھی پاکستان میں ڈیمانڈ پل انفلیشن ہوئی نہیں، تو میں وہ وضاحت کر رہا ہوں کہ جب آپ کی جب ہم گرو کرتے ہیں بڑے ہائی ریٹ سے تو دیکھیں ڈیمانڈ بڑھتی ہے، جو ایگریگیٹ ڈیمانڈ ہے انکریز کرتی ہے اور ہم اس کا افیکٹ جو ہے ہم اس کو آؤٹ پٹ گیپ پہ بھی جو ہے وہ دیکھتے ہیں. لیکن ایٹ دی سیم ٹائم آپ بالکل درست مارے کہ اس وقت جو انفلیشن ہے اس میں جو سپلائی ڈسرپشنز ہیں اس کا ایک بڑا امپورٹنٹ رول ہے. اور اسی وجہ سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ لاسٹ ٹائم مانیٹری پالیسی کمیٹی نے یہ فیصلہ کیا کہ انٹرسٹ ریٹ یا پالیسی ریٹس کو مزید انکریز نہ کیا جائے. اور اس کی وجہ یہی تھی کہ ایٹ دیٹ پوائنٹ ان ٹائم ہمارا خیال یہ تھا کہ ابھی تک جو ایکشن اسٹیٹ بینک لے چکا ہے انکلوڈنگ دی ونس آف انکریزنگ دی پالیسی ریٹ ایز ویل ایز جو گورنمنٹ نے ایکشنز لیے ہیں. ڈاکٹر عنایت حسین صاحب آگے آنے والے پروگرام میں ضرور آپ کو زحمت دیں گے. اس وقت کی کمی جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے، آڑے آ رہی ہے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر عنایت حسین، ڈپٹی گورنر بینکنگ، اسٹیٹ بینک آف پاکستان ہمارے ساتھ موجود تھے. ان شاء اللہ آپ سے منڈے ملاقات ہوگی. ٹل دین ٹیک کیئر. اللہ حافظ.